اللہ الرحمن الرحیم، آج کی بات میں آج ہم بات کریں گے اشفاق صاحب کا بہت روحانیت سے بھرپور ایک ڈرامہ تھا من چلے کا سودا، اور اسی کو سنگ میل نے پھر پبلیکیشن میں لائے ہیں۔ اس ڈرامے میں بہت روحانی باتیں تھیں۔ ایک کردار ہیں، ارشاد صاحب ہیں، جو مادیت کی طرف ہیں، بہت ملینئر ہیں، مگر وہ روحانیت کی تلاش میں ساری آسائشیں چھوڑ کر، مادیت پسند کو چھوڑ کر ایک ویرانے میں اپنے آپ کو کندن کرتے ہیں، اور لوگ انہیں مانتے ہیں، اور مختلف فقہ کے لوگ آ کر ان سے پوچھتے ہیں۔ تو ایک سیشن ان میں ہے کہ بہت سے شاگرد آتے ہیں اور وہ ان سے سوال جواب کرتے ہیں، تو ان کا بہت دلچسپ سلسلہ ہے اور بہت پر مفہوم گفتگو ہے جو ارشاد صاحب سے کرتے ہیں۔ تو اشفاق صاحب کا یہ ڈرامہ اتنی روحانیت سے بھرپور تھا کہ بہت گہری باتیں تھیں۔ وہ کہتے تھے میری متائے زندگی کا جو کل ہے وہ میں نے اس ڈرامے میں دیا ہے۔ وہ شاگرد آتے ہیں اور ان سے سوال کرتے ہیں۔ سوال پہلا یہ ہوتا ہے کہ ارشاد صاحب، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ہم اپنے اختلافات سے کس طرح سمجھوتا کریں کہ یہ زندگی ہماری پیسفل ہو جائے۔ یعنی سوال کی روح کو دیکھیے کہ زندگی میں اختلافات کبھی ختم نہیں ہوتے، تو آخر ان سے سمجھوتا کس طرح کیا جائے؟ تو ارشاد صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں میرے وجود کی طرف، کہ یہ میرا وجود ہے، اس میں بہت سے اعضاء ہیں جو اپنا اپنا کام کرتے ہیں، مگر سب اعضاء اپنے آپ سے موافقت نہیں رکھتے، ان کے خیالات آپس میں نہیں ملتے۔ کچھ اعضاء میرے اندرونی ہیں، کچھ اعضاء میرے بیرونی ہیں۔ اندرونی جو کام کرتے ہیں وہ بیرونی اعضاء سے اختلافات رکھتے ہیں، اور جو بیرونی اعضاء ہیں وہ اندرونی اعضاء سے اختلاف رکھتے ہیں، مگر یہ دونوں جب آپس میں چلتے ہیں تو یہ میرا وجود چلتا ہے۔ جب یہ اختلافات انتہا تک پہنچ جائیں، یہ ایک دوسرے کو نہ مانیں، یعنی ہاتھ جو کرے تو منہ نہ مانے، جو منہ کرے تو کان نہ مانے، نہ سنیں تو آنکھیں نہ دیکھیں، تو یہ آپس میں جب اختلافات بڑھ جائیں گے یا آپس میں جب موافقت نہیں کریں گے، تو ہو سکے میں شام تک زندہ نہ رہ سکوں۔ دوسری کمال کی مثال دی، کہا کہ آپ نے پودوں کو دیکھا ہوگا، اس کے اپنے حصے کچھ اندرونی ہوتے ہیں، کچھ بیرونی ہوتے ہیں، کچھ زمین کے اندر جڑ میں ہوتے ہیں اور کچھ باہر کی طرف ہوتے ہیں، اور یہی چیز ہوتی ہے کہ ان کے سیل زندہ رہتے ہیں، مگر جو زمین کی طرف اندھیرے میں ہوتے ہیں، وہ اگر اوپر کے تنوں کو کہیں کہ آپ روشنی میں ہوتے ہیں، آپ ہوا کو چکھتے ہیں، آپ آسائشیں دیکھتے ہیں، تو ہم تو نیچے سے نکل کے بغاوت کرتے ہیں، تو یہ پودا پھر اپنی نشو نما تک نہیں پہنچ سکے گا۔ وہ اندھیرے میں اپنا کام کرتے ہیں، وہ روشنی میں اپنا کام کرتے ہیں، جس کو فوٹو سینتھسس کہتے ہیں بایولوجی کی زبان میں۔ اگر ایک حصہ اپنا اندھیرے میں ہو، ایک بیرونی اور اندرونی ہو، ایک روشنی میں ہو، تو اس اختلافات سے کبھی بھی ہمیں ناراض نہیں ہونا چاہیے، ورنہ نہ یہ جسم چل سکے گا اور نہ ہی یہ پودے پھل پھول سکیں گے۔ تو ایک شاگرد نے سوال کیا، یہ جو اختلافات ہیں تو ہم انہیں بڑھنے دیں یا چلنے دیں، اور یہ جو فقے بنتے ہیں ان کو بننے دیں، تو اس طرح تو زندگی ناممکن ہو جائے گی۔ تو ارشاد صاحب کہتے ہیں فقے تو بنے ہوئے ہیں، صرف ایک چیز سمجھنے کی ہے کہ اختلافات اپنی جگہ پر، ان کو ختم نہیں ہونا، یہی اختلافات زندگی ہیں، مگر احترام ضرور ہونا چاہیے۔ جب ہمارے اندر سے احترام نکل جاتا ہے، یہی اختلافات بہت سی بیماریوں کو جنم دیتے ہیں، اور پھر فتنہ اور فساد میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اس لیے اپنے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے اور زندگی کو آسائشیں اور پیسفل بنانے کے لیے ضروری ہے کہ اختلاف رہیں، مگر احترام ضروری ہو۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔